अस्सलाम वालेकुम जी। जिस वक्त हम ये वीलॉग करने बैठे हैं आपकी खिदमत के अंदर, तो उस वक्त अफ़गानिस्तान से ख़बरें आ रही हैं और बड़ी तेज़ी से ख़बरें आती जा रही हैं। आलमी मीडिया से भी आ रही हैं और अफ़गानिस्तान से भी आ रही हैं। आलमी मीडिया जो है ना वो इसको कह रहा है कि रन हो गया है अफ़गानिस्तान के ऊपर या अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान का, और तालिबान कह रहे हैं कि हमने कुछ भी नहीं किया और सिर्फ इतला भिजवाई है और वो लोगों ने हमारे सामने सरेंडर करना शुरू कर दिया है। काबुल और कंधार के दरमियान जो मेन आर्टरी है और जिसको बड़ी अहमियत दी जाती है, और अब तक अमेरिकन जो थे वो अपने बड़े ट्रॉफी के तौर पे उसको पेश करते थे कि देखें 20 साल हमारा कब्ज़ा इसलिए अफ़गानिस्तान में बरकरार रहा या हम इसलिए मौजूद रहे कि हमने इस शाहराह को बंद नहीं होने दिया। इस शाहराह के ऊपर अगर आपको मैं ये अर्ज़ करूं कि उनकी गिरफ्त ढीली होने का या तालिबान के मौसर होने का सबसे पहला जो था वो इशारा उस वक्त हुआ था जब अमेरिका का एक तैयारा जो था, जो कि कम्युनिकेशन का बेसिकली हब था, वो उड़ता हुआ आप समझ लें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर था, अब वो कंधार से टेक ऑफ करते ही तबाह हो गया था। अमेरिकन का इसरार था कि वो तकनीकी ख़राबी की वजह से तबाह हुआ है, जबकि तालिबान का कहना था कि हमने कंधार के अपने इर्द गिर्द अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए और उसको आलमी तौर पे स्टैंप करने के लिए ये काम किया है। उसके बाद फिर ये दोहा वाले मुज़ाकरात हुए थे, मेरा ख्याल इतनी की पुरानी बात है। तो उन्होंने वो कम्युनिकेशन का त्यारा गिराने का मतलब ये था, वो त्यारा मुसलसल उसके बगराम के और कंधार एयरपोर्ट के दरमियान महवे परवाज़ रहता था और बहुत सारा डाटा वो पिक करता था और बहुत सारा डाटा डिलीवर करता था। वो मुसलसल परवाज़ में होता था। उसका गिराया जाना या उसका तबाह किया जाना और फिर उसके रैकेज के ऊपर तालिबान का अब खड़े होकर अपनी वीडियोस और फ़ोटो बनवाना और वो जारी करना। रैकेज जो उसका यानी कि जो उसका मलबा था वो अमरीकी उठा के ले गए, लेकिन अमरीकियों के पहुंचने से पहले तालिबान ने अपनी तस्वीर वगैरह उसके ऊपर वीडियोस वगैरह बना ली थी और पहले उन्होंने वो वीडियो जो थी वो आलमी मीडिया को जारी की थी। यहाँ पे तो ज़ाहिर है कि जब आपने कोई उसकी तस्वीर जारी करनी है तो आपको किसी आला हुकाम की, पेंटागन की अप्रूवल की ज़रूरत थी ना, ये खबर भी जारी करने के लिए। तालिबान ने वो पहले जारी कर दी, जिस पे जब उनसे ये जो थे पेंटागन वालों से पूछा गया तो उन्होंने कहा हाँ गिर तो गया, ज़ाहिर अब इतनी बड़ी हकीकत थी वो उसको कैसे डिनाई कर लेते, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं ये हमारी कोई टेक्निकल ख़राबी थी। तालिबान का कहना है कि, मेरा ये कहना है कि वो पहला स्टैंप उन्होंने इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो था वो लगाया था कि हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। उसके बाद उनका जाना जो था वो ठहर गया था और वो जाना शुरू हो गए। कमिंग बैक टू दैट टॉपिक, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जिस जिस इलाके से ख़बर आती जा रही है कि अफ़गान अमेरिकन वहाँ से विड्रॉ कर गए हैं, वो उस इलाके में जाते हैं और उस इलाके में जाके वो वहाँ की इंतज़ामिया जो होती है उसको पैगाम भेजते हैं और इंतज़ामिया के दो तरह के रद्द अमल होते हैं। एक तो ये होता है कि जी यू आर मोस्ट वेलकम, आप आ जाएं, जैसे आप कहेंगे वैसे ही होगा। और दूसरा ये होता है कि जी बस ये 2 मिनट दीजिएगा, मैं ज़रा अपना सामान उठा लूँ तो आप आके इसको टेक ओवर कर लें। ये दोनों रवैये जो हैं, और वो फिर लोग जो हैं वो अमेरिकन के दिवाले हो जाते हैं जिसे कहते हैं, और उन्हें जाके कहते हैं कि नहीं भाईजान ये तो, और अमेरिकन हमें वीज़ा दें और हम वहाँ पे जाएं। खैर ये जो हमने जो ताज़ा तरीन इतलात हैं और वो आपको नज़र भी आ रही होंगी, ख़ास तौर पे वो नक्शा जो इस वक्त तालिबान की तरफ से हमें भिजवाया गया है, इसमें ग्रीन एरिया वो है जिसके ऊपर वो अपना एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल सेटअप कर चुके हुए हैं। तो अगर आप देखें तो रेड एरिया बस थोड़ा सा ही बचता है दरमियान में। और इस दफ़ा पॉलिसी जो थी, जो मेरे को 2 साल पुराने वीडियोज़ के अंदर थी और लोगों ने उसका उस वक्त मजाक उड़ाया था, वो मैं उसको फिर दोहराए देता हूँ। इस दफ़ा तालिबान की पॉलिसी ये थी कि पिछली दफ़ा हमें मार पड़ी थी नॉर्दर्न अलायंस से और मज़ार शरीफ वाली और ये ऊपर वाली साइड से, और वहाँ से टेक ओवर करते करते 9/11 हो गया था और हम मारे गए थे। लिहाजा इस दफ़ा पहली मर्तबा नॉर्दर्न एरिया से हम नाजल होंगे। तो आज से कुछ 1.5-2 साल पहले के आप हमारे वीलॉग उठा के देख लें, वहाँ पे उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता
قریب کرنا شروع کیا، آہستہ آہستہ گھسنا شروع کیا، اور انہوں نے وہاں پہ اپنا امپیکٹ کریٹ کیا، اپنا سوسائٹی کے اندر کنٹرول پیدا کیا۔ ظاہر ہے ایسے ہی تو نہیں ہو جاتا نا راتوں رات آپ اٹھ کے جائیں اور وہ وہاں کا جو پولیس کا انچارج ہے وہ آپ کو کہیں کہ جی یہ میں آپ کے سامنے سرنڈر کر رہا ہوں، اس کے لیے باقاعدہ ہوم ورک ہوتا ہے۔ تو انہوں نے ناردرن ایریاز کے اندر اپنا ہوم ورک زیادہ کیا۔ ان کا خیال تھا کہ جو ان کا سدرن ایریا اور پاکستان کا جو ناردرن یعنی پاکستان سے ملکہ علاقہ جو ہے یہ تو ہم بڑے آرام سے لے لیں گے۔ ابھی بھی آپ دیکھ لیں تو ایران کے بارڈر کے ساتھ کوئی ایک آدھ صوبہ بچا ہے ان کے دعوے کے مطابق، باقی پاکستان کے ساتھ ملکہ جتنا بھی علاقے جاتے ہیں ان میں سے ایک وہ جو ہماری طرف سے پارا چنار سمجھے نا، وہ ایک آدھ کوئی صوبہ یا ضلع باقی ہے، باقی ساؤتھ کے اندر وہ اپنا کلیم کر رہے ہیں کہ ہمارا سارا آلموسٹ قبضہ ہو گیا۔ اب ہوگا کابل۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ افغانوں کے لیے اس میں سے کوئی بہتری برآمد کرے، اور کابل پہ جو قیامت صغریٰ پچھلی دفعہ نازل ہوئی تھی اور جس کے نتیجے کے اندر جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ اس جہاد سے، افغان لوگ جو ہیں وہ اس جہاد سے اور اس کے نتائج سے نفرت کرتے ہیں، اور ان کو اب بھی وہی خدشات ہیں کہ اگر یہ لڑائی یہاں پہ کابل میں آگے ہو گئی تو جو کابل نے پچھلے کوئی 20-22 سالوں کے اندر 20 سال کے اندر جو گین کیا ہے وہ سارے کا سارا پھر زیرو ہو جائے گا۔ تو اس لیے وہ اس کے دروازوں پہ پہنچ گئے ہیں۔ ایک ویڈیو بھی آپ نے ملاحظہ کی ہوگی، میں عرض کر رہا ہوں تو سامنے وہ ویڈیو چل رہی ہوگی کہ وہ کابل میں باقاعدہ اس کے سبربز کے اندر یہ جو مختلف علاقے ہیں وہاں پہ داخل ہو رہے ہیں۔ میں اتنا آگاہ تو نہیں ہے ان علاقوں سے، لیکن وہ ان علاقوں میں داخل ہو رہے ہیں، وہ وہاں پہ قبضہ کر رہے ہیں۔ 4 جولائی آخری تاریخ ہے، افغانوں نے کہا ہے کہ جی ہم کابل میں افغانستان میں نہیں ہوں گے، اور یہ چاہ رہے ہیں کہ 4 جولائی سے اگست سپتمبر کے 2 ماہ کے اندر جو یہاں پہ ان کی جگہ پہ جو امریکیوں کے جانے کی وجہ سے جو بلیک واٹر نے آ کے سنبھالنے ہیں، ہم ان کو موقع دیے بغیر اس سے پہلے وہ جو ویکیوم پیدا ہوگا اس کو خود فل کر دیں۔ مقامی طور کے اوپر اگر اشرف غنی صاحب کا کوئی قبیلہ ہوتا یا اشرف غنی صاحب کا کوئی برادری ہوتی یا ان کے کوئی فٹ سٹیپ ہوتے تو شاید 4 لوگ وہ کھڑے کر لیتے۔ اب یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ جب عبداللہ صاحب جو تھے وہ پالیٹکس تو کر رہے تھے کابل میں بیٹھ کے، لیکن جو ان کے علاقے سے ان کو پولیٹیکل سپورٹ ملتی تھی یا ہیڈ کاؤنٹ ملتا تھا یا گنز بیرل ملتے تھے، یعنی بندوقیں تو چلانے والے کے ساتھ ہی ہوتی ہیں، بندوقوں کی جو سپورٹ ملتی تھی اس کو پہلی دفعہ جا کے اپروٹ کیا ہے طالبان نے۔ اس سے پہلے کہ ہم کابل کی طرف آئیں پہلے وہ ان کو جہاں سے سپورٹ آنی ہے اس کو تو اپروٹ کر دیں۔ یہ حالات دیکھتے ہوئے جو رشید دوستم اور پہلے جنرل مالک بھی تھے، لیکن یہ لوگ جو ہیں یہ اپنی ساری پاور کو مرتکز کر چکے ہیں کابل کے اندر، اور ان کا کہنا ہے کہ حتمی اور فائنل مارکا کابل میں ہوگا اور ہم یہاں سے طالبان کو اسی طرح نچوڑیں گے یا اسی طرح مارنا شروع کریں گے جس طرح ہم نے اس وقت نارتھ سے مارنا شروع کیا تھا اور پورا افغانستان صاف کر دیا تھا۔ ان کو اپنی ساری قوت لے کے یہاں پہ آ جانے دے، یہ ان کی اسٹریٹجی ہے جو وہ مختلف انٹرویوز میں خاص طور پہ ٹرکش میڈیا کو انٹرویوز دیتے ہوئے وہ فرما رہے کہ جناب ہماری اسٹریٹجی وہی ہے کہ ان کو سارا جھوم لینے دیں، گھوم لینے دیں ان کو، ٹھیک ہے، اور لوگوں کو ان کے ہاتھوں سے تکلیف بھی پہنچے گی اور پھر لوگوں کے اندر وہ بھی ایک جذبات جو بھڑکیں گے، اور پھر ہم ان جذبات کے اوپر سوار ہو کے جب ان کو مارنا شروع کریں گے تو پھر وہ قندھار سے آگے فریاب تک، کیا ضلع کا نام ہے جی ان کے صوبے کا، وہاں تک ان کو بھگائیں گے اور ماریں گے بھی اور یہ بھی کریں گے۔ یہ ان کی اسٹریٹجی ہے۔ اب دیکھیں اس میں سے کون سی اسٹریٹجی کامیاب ہوتی ہے۔ اس وقت جو ہے وہ طالبان کابل کے سبرز میں پہنچ چکے ہیں اور کابل کے اندر جو مقیم ہیں لوگ وہ اس کے حوالے سے اپنی اسٹریٹجی ترتیب پا چکے ہیں۔ ٹیکنگ اوور کا حتمی فیصلہ جو ہوگا وہ اس ریڈ زون کے ٹیک اوور پہ ہوگا جو کہ کابل کے اندر ایک محفوظ علاقہ بنایا تھا امریکنز نے، جس کے اندر ایمبیسیز واقع ہیں، سفارت خانے واقع ہیں، اور ان سفارت خانوں کی زیادہ تر جو حفاظت ہے وہ بلیک واٹر اور اس کے کرائے کے فوجیوں کے جو ہے وہ ذمہ ہے۔ تو اصل فیصلہ کہ کابل کے اوپر طالبان کا قبضہ ہوا ہے یا نہیں ہے ہوا ہے اس علاقے کے سرنڈر ہو جانے پہ ہوگا۔ ہمسائے میں ہم بیٹھے ہیں، ہمارے وہ مسلمان بھائی ہیں اور ہمارے مہمان بھی رہے ہیں بہت اچھا، اگرچہ ان کی یادداشتیں یا یادیں جو ہیں کوئی اتنی اچھی نہیں ہیں، خاص طور پہ وہ
افراد یا ان افغان آبادی کا وہ حصہ جو کابل میں رہتا ہے وہ کوئی اچھی رائے نہیں رکھتا، لیکن ہماری ان کے لیے اس وقت بھی اچھی رائے ہے کہ 4 دہائیوں سے اس قوم کو بہت زیادہ رگڑا مل گیا ہے، تو اب انہیں بھی امن کے اندر رہنے کا حق ملنا چاہیے۔ طالبان آئیں، امریکنز آئیں، امریکنز کے پٹھو آئیں، کابل میں امن ہونا چاہیے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔